بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دوستوں بھائیوں کی خدمت میں سلام۔ آج کے لیسن میں ہم وہ جملے، وہ الفاظ سیکھیں گے کہ اگر آپ وہ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، وہ سیکھ لیں، تو اٹالین کی بہت سی پرابلمز آپ سولو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو آپ سے عرض ہے کہ آپ انتہائی توجہ کے ساتھ پوری ویڈیو دیکھیں اور اسے سکپ مت کریں۔ آغاز کرتے ہیں، وہ سو رہا تھا۔ نمبر ایک ہے، وہ سو رہا تھا، استاوا دورمیندو، وہ سو رہا تھا، استاوا دورمیندو۔ نمبر دو پہ ہے، وہ تھکا ہوا تھا، ایرا استانکو، ایرا استانکو، وہ تھکا ہوا تھا، ایرا تھا استانکو، تھکا ہوا۔ وہ مہمان تھا۔ نمبر تین ہے، وہ مہمان تھا، ایرا ان اوسپیتے، ایرا ان اوسپیتے، وہ مہمان تھا، وہاں شور تھا۔ نمبر فور پہ ہے، وہاں شور تھا، ایرا رومورے لا، ایرا رومورے، وہاں شور تھا، لا وہاں، رومورے شور، وہاں شور تھا، ایرا رومورے لا، اسے ڈر نہیں تھا، نان اویوا پاورا، اسے ڈر نہیں تھا، اسے خوف نہیں تھا، نان اویوا پاورا۔ نمبر چھ پہ ہے، وہ تنہا تھا، ایرا تھا سولو، وہ تنہا تھا، وہ اکیلا تھا، ایرا تھا سولو، سولو اکیلا، تنہا، ایرا تھا، وہ اکیلا تھا، وہ تنہا تھا۔ پھر رپیٹ کرتے ہیں، وہ سو رہا تھا، استاوا دورمیندو۔ نمبر ٹو ہے، وہ تھکا ہوا تھا، ایرا استانکو۔ نمبر تین ہے، وہ مہمان تھا، ایرا ان اوسپیتے۔ نمبر فور ہے، وہاں شور تھا، ایرا رومورے لا، اسے ڈر نہیں تھا۔ نمبر فائیو ہے، نان اویوا پاورا۔ نمبر سکس ہے، وہ تنہا تھا، ایرا دا سولو، وہ تنہا تھا، ایرا دا سولو۔ آگے ہے، میں نہیں جاؤں گا، نان آندرو۔ نمبر ایک ہے، میں نہیں جاؤں گا، نان آندرو، اندارے ہوتا ہے جانا، نان آندرو، نہیں جاؤں گا، یہ فیوچر ٹینس ہے، یہ مذاق نہیں ہے، نان اسکیرسو۔ نمبر ٹو پہ ہے، یہ مذاق نہیں ہے، نان اسکیرسو، اسکیرسارے ہوتا ہے مذاق کرنا، اسکیرسو مذاق، یہ مذاق نہیں ہے، نان اسکیرسو۔ وہ چھٹیوں پر ہے، ان فیریے، وہ چھٹیوں پر ہے، ان فیریے۔ نمبر تھری، وہ چھٹیوں پر ہے، ان فیریے، شہر سے دور ہے۔ نمبر فور ہے، شہر سے دور ہے، اے لونتانو دل چتا، شہر سے، وہ شہر سے دور ہے، اے لونتانو دل چتا، یہ کام مشکل ہے۔ نمبر فائیو ہے، یہ کام مشکل ہے، کوئسٹو لاورو اے ڈیفیچیلے، کوئسٹو لاورو، یہ کام اے ڈیفیچیلے، مشکل ہے، یعنی یہ کام آسان نہیں ہے، یہ کام مشکل ہے۔ اگر آپ نے اس طرح کی بات کسی دوسرے شخص کو بتانی ہو، سمجھانی ہو، تو آپ نے یہ جملہ یوز کرنا ہے کہ کوئسٹو لاورو اے ڈیفیچیلے، یہ کام آسان نہیں ہے بلکہ یہ کام مشکل ہے، کوئسٹو لاورو نان فاچیلے، کوئسٹو لاورو اے ڈیفیچیلے۔ پولیس باہر کھڑی ہے، لا پولیسیا اے فوری۔ نمبر سکس پہ ہے، پولیس باہر کھڑی ہے، لا پولیسیا اے فوری، پولیسیا پولیس، اے فوری باہر ہے، یعنی باہر کھڑی ہے، پولیسیا اے فوری، پولیس باہر کھڑی ہے۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، میں نہیں جاؤں گا، نو نو اندرو۔ نمبر ٹو پہ ہے، یہ مذاق نہیں ہے، نان اسکیرسو۔ نمبر تھری ہے، وہ چھٹیوں پر ہے، ان فیریے۔ نمبر فور پہ ہے، شہر سے دور ہے، لونتانو دل چتا، یہ کام مشکل ہے، کوئسٹو لاورو اے ڈیفیچیلے، پولیس باہر کھڑی ہے۔ نمبر سکس پہ، لا پولیسیا اے فوری۔ اس کے بعد ہے، نمبر ون، اے مورتو ان اسپیدالے، وہ اسپتال میں مرا ہے، اے مورتو، اے مورتو
وہ مرا ہے ان ہسپتالے ہسپتال میں وہ ہسپتال میں مرا ہے اے مورتو ان ہسپتالے نمبر ٹو ہے اے مورتو سل لورو وہ کام پر مرا ہے اے مورتو سل لورو اس کی ڈیتھ کام پر ہوئی ہے کام کے دوران ہوئی ہے نمبر تین ہے لسوئے پرولے سنو انوتلے اس کی باتیں فضول ہیں نمبر تھری لسوئے پرولے اس کے الفاظ یعنی اس کی باتیں سنو انوتلے فضول ہیں بیکار ہیں اوتلے ہوتا ہے کارآمد اچھی مفید انوتلے فضول بیکار لسوئے پرولے اس کی باتیں اس کے الفاظ سنو انوتلے بیکار ہیں فضول ہیں نمبر فور ہے سوو ویاجو اے انیزیاتو اس کا سفر شروع ہوا ہے سوو ویاجو اس کا سفر اے انیزیاتو شروع ہو چکا ہے یعنی اس کا سفر شروع ہو گیا ہے نمبر فائیو پہ ہے نانے پیاچوتو اسے یہ پسند نہیں آیا اسے یہ پسند نہیں ہے نانے پیاچوتو اسے یہ پسند نہیں ہے پیاچیرے پسند ہونا پسند کرنا نانے پیاچو تو نہیں پسند آیا پھر ریپیٹ کرتے ہیں وہ ہسپتال میں مرا ہے اے مورتو ان ہسپتالے وہ کام پر مرا ہے اے مورتو سل لورو اس کی باتیں فضول ہیں لسوئے پرولے سنو انوتلے اس کا سفر شروع ہوا ہے سو ویاجو اے انیزیاتو اسے یہ پسند نہیں ہے نانے پیاچو تو اس کے بعد آتا ہے نمبر ون پہ کیدے لانجلو فرشتہ پوچھتا ہے کیدے لانجلو فرشتہ پوچھتا ہے کیدرے پوچھنا کیدے لانجلو فرشتہ پوچھتا ہے چور کہاں ہے دووے لادرو نمبر ٹو ہے دووے لادرو چور کہاں ہے یعنی اگر آپ نے کسی سے پوچھنا ہو کہ چور جہاں سے گزرا ہے چوری کر کے یہاں سے بھاگا ہے تو وہ کدھر گیا ہے کہاں ہے تو آپ نے یہ جملہ یوز کرنا ہے دو ویل لادرو نمبر تین ہے لا پولیس یا کیے دے پولیس پوچھتی ہے لا پولیس یا کیے دے پولیس پوچھتی ہے دو ویلا اورو سونا کہاں ہے نمبر فور ہے دو ویلا اورو سونا کہاں ہے نمبر فائیو ہے اے ان ویکیو پاسینتے وہ پرانا مریض ہے اے ان ویکیو پاسینتے وہ پرانا مریض ہے ان ویکیو پرانا بوڑا پاسینتے مریض وہ پرانا مریض ہے اے ان ویکیو پاسینتے نمبر سکس پہ آتا ہے لوئی نان پوو کمینارے وہ چل نہیں سکتا لوئی نان پوو کمینارے وہ چل نہیں سکتا یعنی وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ پیدل چلے لہذا لوئی نان پوو کمینارے وہ چل نہیں سکتا اس کے لیے کوئی بیڈ وغیرہ کا کوئی ویل چیئر کا بندوبست کیا جائے لوئی نان پوو کمینارے وہ چل نہیں سکتا لوئی نانے کپاچے دی کمینارے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ پیدل پاؤں کے بل چلے کمینارے پیدل چلنا پاؤں کے بال چلنا اس کے بعد آتا ہے نمبر ون پہ چے پیو جا فورتے بارش تیز ہے چے پیو جا فورتے بارش تیز ہے پیو جا بارش فورتے کا لفظی مطلب ہوتا ہے سخت یہاں سخت معنی میں نہیں استعمال ہوگا بلکہ تیز کے معنی میں استعمال ہوگا چے پیو جا فورتے بارش تیز ہے نمبر ٹو ہے اے فوری تلا چیتا وہ شہر سے باہر ہے اے فوری باہر ہے دلا چیتا شہر سے وہ شہر سے باہر ہے اے فوری دلا چیتا نمبر تھری ہے چیونا فریتا الانترنو اندر زخم ہے چیونا فریتا الانترنو اندر زخم ہے چے ہے اونا فریتا ایک زخم الانترنو اندر والے سائڈ پر یعنی اندر والے حصے میں اندر کی طرف پیٹ میں سینے میں یا کسی اور جگہ پہ زخم ہے لیکن اندر والی سائڈ پہ باہر سے وہ ٹھیک ہے نمبر فور ہے کس تو ایک کاپولینیا یہ آخری سٹاپ ہے کس تو ایک کاپولینیا یہ آخری سٹاپ ہے کاپولینیا آخری سٹاپ کو کہتے ہیں جہاں گاڑی وغیرہ بس وغیرہ کھڑی ہو جاتی ہے اور وہاں سے وہ
واپس مڑتی ہے نئے سفر کے لیے. کوئسٹو کاپولینیا یہ آخری سٹاپ ہے. نمبر فائیو پہ ہے اے میلیو دا ایری, وہ کل سے بہتر ہے. اے میلیو دا ایری, وہ کل سے بہتر ہے. میلیو بہتر, دا ایری کل سے, گزشتہ کال سے. پھر ریپیٹ کرتے ہیں, بارش تیز ہے چے پیو جا فورتے. نمبر ٹو ہے اے فوری دلا چتا, وہ شہر سے باہر ہے. نمبر تھری ہے چے اونا فریتا الانتیرنو, اندر زخم ہے. نمبر فور ہے کوئسٹو کاپولینیا, یہ آخری سٹاپ ہے. نمبر فائیو ہے اے میلیو دا ایری, وہ کل سے بہتر ہے. تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں, اور نئے دوست سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اللہ حافظ, سے اریویدرچی.